بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في سورة آل عمران: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم واللہ غفور رحیم. صدر جلسہ، علماء کرام، معزز حاضرین اور پردہ نشین خواتین، جیسا کہ ابھی ناظم جلسہ نے یہ واضح کیا کہ مجھے انشاءاللہ اتباع سنت کی اہمیت اور اس کی ضرورت پر کچھ باتیں کرنی ہیں، تو اللہ کی مدد و توفیق سے انشاءاللہ جس قدر ممکن ہوگا اپنے وقت کے اندر آپ تک یہ پہنچانے کی کوشش کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں اور اللہ کے نبی کی احادیث، آپ کے اقوال اور افعال، آپ کی تقریریں اور آپ کی صفات کس قدر ہمارے دین کے لیے، ہماری دنیا کے لیے اور ہماری آخرت کے لیے اہم ہیں، اور ان چیزوں کی اہمیت کو سمجھنے میں اگر ہم سے چوک ہوئی یا لاپرواہی ہوئی تو یہ ہماری دین کے لیے، ہمارے دین کے لیے اور ہماری دنیا کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ آخرت کے لیے بہت ہی خطرناک ثابت ہوں گی۔ سب سے پہلے ہم یہ سمجھیں کہ سنت کیا ہے۔ سنت رسول جو ہم کہتے ہیں یا اتباع سنت کی جو ہم بات کہتے ہیں کہ سنت کی پیروی کرنا اور اس کی اتباع کرنا، سنت کیا ہے؟ سنت کی ڈیفینیشن میں کہتے ہیں کہ هي اقوال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وافعاله وتقریراته وصفاته وهي مرادفة للحدیث۔ سنت کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام باتیں اور آپ کے تمام اعمال یا افعال جنہیں اللہ کے نبی نے خود کیا ہے پریکٹیکل، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام باتیں جو آپ نے زبان سے کہی ہیں، یا وہ تقریریں کہ جنہیں ہم تقریر کہہ لیں، اور ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات، ان ساری چیزوں کے مجموعے کا نام ہے سنت۔ یہ ساری چیزیں رسول کی سنت کہلاتی ہے۔ وہی مرادفۃ للحدیث۔ آپ اس معاملے میں کنفیوز نہ ہوں گے کہ سنت کوئی اور چیز ہے اور حدیث کوئی اور چیز ہے، یہ دونوں ایک ہی چیز ہے۔ سنت کہہ لیں یا اس کو حدیث کہہ لیں، حدیث رسول یا اتباع رسول کہہ لیں یا اتباع سنت کہہ لیں، یہ صرف الفاظ کا فرق ہے، دونوں کا معنی ایک ہے۔ آپ فرق کرتے ہوئے دونوں میں زیادہ سے زیادہ اتنا کہہ سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری باتیں، آپ کے سارے افعال اور انجام، آپ کی تقریرات، آپ کی صفات، ہم یہ سنت کہہ لیں، اور ان ساری چیزوں کے کلیکشن اور مجموعے کو اور ایک کتابی شکل میں اسے جمع کر دینے کو یا امت تک پہنچا دینے کو ہم اسے حدیث کہہ لیں۔ بس باتیں وہی ہیں اور چیز وہی ہے اور اس کی حقیقت بھی ہے، تو گویا سنت اور حدیث دونوں ایک چیز ہے۔ اتباع سنت یا اتباع حدیث یا اتباع رسول، دونوں ایک معنی میں انشاءاللہ لیا جائے گا۔ پھر اس حوالے سے جیسا کہ شروع میں میں نے ذکر کیا کہ کچھ سنتیں اللہ کے نبی کی ایسی ہیں، یعنی کچھ حدیثیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی ہیں جو قولی ہیں کہ جن کو آپ نے اپنی زبان سے کہا ہے، حکم دیا ہے، اور آپ نے فرمان کی شکل میں امت تک پہنچایا کہ یہ کرو، یہ کرو، یہ نہ کرو، یہ تمہارے لئے حلال ہے، یہ تمہارے لئے حرام ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث ہیں یا آپ کی وہ سنتیں ہیں کہ جن کو ہم قولی سنت کہتے ہیں، جو آپ نے اپنی زبان سے ہم تک پہنچائی ہیں اور ادا کی ہیں۔ مثال کے طور پر من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، آپ نے اپنی زبان سے حدیث کی شکل میں ہم سے بات کہی کہ جو شخص ایمان رکھتا ہو اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اس کو چاہیے کہ خیر کی بات بولے تو بولے ورنہ خاموش رہے۔ اور ایسے ہی نماز کے باب میں بھی اللہ کے نبی نے صحیح کہا نماز ادا کرنے کے حوالے سے، اس کے طریقے اور اس کی کیفیت کے بارے میں کہ صلو کما رأیتمونی اصلی، جیسے تمہاری مرضی ہو ویسے نماز نہ پڑھو، جیسے من میں آئے ویسے رکوع سجود اور قیام و قعود نہ کرو، بلکہ جیسے مجھ کو پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو ویسے پڑھو۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اس کو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے نبی کی قولی حدیث ہے، اور حدیث کی جو کتابیں ہیں کتب ستہ، صحیح بخاری اور صحیح مسلم وغیرہ، اس کے علاوہ جو احادیث کی مشہور 6 کتابیں ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی طرح کی احادیث سے بھری پڑی ہیں، اور ان کتابوں میں احادیث کی یہی شکل زیادہ ہے۔ اور کچھ کام ایسے ہیں کہ جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پریکٹیکل کر کے بتایا ہے، عملی طور پر اسے کر کے بتایا ہے۔ ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فعلی سنت ہے، جسے آپ نے عملی طور پر انجام دے کر دکھلایا اور بتلایا، اور امت کو وہ ایک نمونہ پیش کیا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب خطبتین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل جمعہ کے دن آپ 2 خطبے دیا کرتے تھے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ایسے کام ہیں جو اللہ کے نبی کرتے تھے، تو گویا آپ نے جو خود کیا ہے اس کو کہتے ہیں کہ فعلی سنت۔ اور ایسے ہی سنت کی یا حدیث کی ایک تیسری قسم بھی بتائی جاتی ہے، کہ ایک ایسی بھی حدیث کی قسم پائی جاتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی ایک قسم ایسی بھی پائی جاتی ہے کہ اسے نہ تو اللہ کے نبی نے کہا ہے اپنی زبان سے، نہ تو اس کام کو کیا ہے، نہ تو نبی نے کیا ہے، نہ نبی نے کہا ہے، بلکہ کوئی کام ایسا ہے کہ جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا، آپ کی موجودگی میں اسے انجام دیا گیا، یا آپ موجود نہ تھے کسی صحابی نے کیا اور آپ کے سامنے اس کا ذکر کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو سنا یا آپ نے دیکھا اور آپ نے اس پر خاموشی اختیار کر لی، آپ کچھ نہ بولے، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریری سنت ہے۔ گویا حدیث کی یہ بھی ایک قسم ہے کہ جسے نبی نے کہا نہیں، کیا نہیں، لیکن کسی صحابی نے کیا رسول کی موجودگی میں، لیکن رسول نے اس پر منع نہ کیا۔ تو جس کام پر رسول منع نہ کریں وہ کام خود جائز بن جائے گا اور وہ کام حلال ہو جائے گا۔ اگر وہ کام ناجائز ہوتا شریعت کی نظر میں، رسول کی نگاہ میں یا اللہ کی نگاہ میں، تو رسول اسے منع کر دیتے۔ تو کسی صحابی کا کرنا اور رسول کا اس پر خاموشی اختیار کر لینا، یہ ہے تقریری سنت، اور یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے مجموعے یا آپ کے سنت کے مجموعے کے اندر ایک حصہ ہے۔ اس کو دلیل کے طور پر ہم دیکھتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث، غزوہ احزاب کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ لا یصلین احد العصر الا فی بنی قریظہ۔ صحابہ سے آپ نے کہا کہ دیکھو، آپ میں سے کوئی بھی شخص اپنا ہتھیار نہ اتارے اور ٹھہرے نہ، اور عصر کی نماز اسے بنو قریظہ میں ہی جا کر پڑھنی ہے۔ کوئی شخص بنو قریظہ سے پہلے یا اور ادھر ادھر نہیں، آپ وہیں جائیں اور وہیں ٹھہریں، وہیں دم لیں اور وہیں آپ عصر کی نماز پڑھیں۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا۔ فَأَدْرَكَ بَعْضُهُمُ الْعَصْرَ فِي الطَّرِيقِ، صحابہ نکلے لیکن راستے میں ہی عصر کا وقت ہو چکا، تو بعض صحابہ نے یہ کہا کہ لا نصلی حتی نأتیها، کہ چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہہ دی ہے کہ ہم بنو قریظہ میں ہی پہنچ کر عصر کی نماز پڑھیں، لہٰذا ہم نہیں پڑھیں گے اور وہیں پہنچیں گے تبھی پڑھیں گے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہمارے لئے یہی ہے، اور یہ نہ پڑھے، اور وہاں پہنچ کر ہی یہ صحابہ بنو قریظہ میں ہی پہنچ کر انہوں نے نماز کو ادا کیا۔ جبکہ دوسرے صحابہ نے کہا بل نصلی لم یرد منا ذلک، دوسرے کچھ صحابہ نے کہا کہ دیکھو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ بات کہی ہے کہ ہم بنو قریظہ میں ہی جا کر عصر کی نماز پڑھیں، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کہنے کا مطلب نہیں ہے کہ اگر عصر کا وقت ہو گیا بنو قریظہ میں پہنچنے سے پہلے تو آپ کے لیے ادا کرنا ناجائز ہے، بلکہ آپ کی اس حکم کا مطلب یہ ہے کہ ہم جلد از جلد وہیں پہنچیں، یہاں تک کہ عصر کی نماز ہماری وہیں ہو، لیکن اب عصر کی نماز اگر پہلے ہو گئی ہے تو ہمیں پڑھ لینے میں کوئی حرج نہیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی پہنچنے کے لیے وہاں یہ بات کہی ہے، آپ نے ہمیں نماز پڑھنے سے نہیں روکا ہے کہ نماز تمہارے لیے ناجائز ہے، لہٰذا ہم نماز پڑھ لیں گے۔ تو کچھ نے راستے میں نماز پڑھ لی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب اس بات کا ذکر ہوا کہ ایسے ہوا ہے، فَلَمْ يُعَنِّفْ وَاحِدًا مِّنْهُمْ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی دونوں جماعت کو صحیح ٹھہرایا، ٹھیک ہے، اپنے اپنے حساب سے آپ لوگوں نے سمجھا اور ادا کر لیا، ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، جن لوگوں نے یہاں پڑھا وہ بھی ٹھیک، جن لوگوں نے یہ کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جلدی پہنچنے کے لیے بات کہی ورنہ نماز کا وقت ہو گیا تو ہم پڑھ لیں گے، انہوں نے بھی اپنی سمجھ سے خیر کا کام کیا. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کام کو آپ نہ کیے ہوں لیکن آپ کے سامنے وہ کیا گیا، آپ نے خاموشی اختیار کر لی، اس کو آپ نے منع نہ کیا، وہ آپ کی تقریری سنت ہو گئی. اور یہ بھی ہمارے لیے، امت کے لیے، قیامت تک کے لیے وہ چیز جائز اور حلال بن جائے گی اور دلیل ہو جائے گی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یا آپ کی احادیث کے حوالے سے بنیادی طور پر اور عقیدے کے اعتبار سے ایک بات اور سمجھ لینی چاہیے اور اسے ذہن نشین کر لینی چاہیے، بلکہ اسے اس بات کو اپنی پلکوں پر سجا لینی چاہیے. اگر کوئی بندہ ہدایت چاہتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یہ سنت ہے. ہم میں سے اکثر لوگ کہتے ہیں یہ سنت ہے، سنت کہہ کر کے وہ کوئی ہلکی چیز مراد لیتے ہیں، سنت کہہ کر کے وہ اس کو فرض کا الٹا سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ فرض نہیں ہے، سنت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، نبی کی حدیثیں، نبی کا عمل یا نبی کی کہی ہوئی باتیں یا نبی کے سامنے انجام دیا ہوا عمل کی جس پر آپ نے خاموشی اختیار کی، یہ ساری چیزیں جو احادیث کی شکل بنتی ہیں، یہ ساری باتیں جو سنت کہلاتی ہیں، یہی کسی بندے کی ہدایت کے لیے ایک معیار اور ایک اسٹینڈرڈ ہے. اگر کوئی شخص اپنے آپ کے بارے میں یہ جاننا اور یہ جانچنا چاہتا ہو کہ وہ ہدایت پر ہے یا گمراہی پر ہے، ادھر ادھر بھاگنے کی ضرورت نہیں ہے، ادھر ادھر سر ٹکرانے کی ضرورت نہیں ہے، بس ہم آسانی کے ساتھ اپنے آپ کو اگر سچے دل سے اور صاف طریقے سے ہم محاسبہ کریں اور جاننا چاہیں تو بہت حد تک انشاءاللہ حق و باطل خود ہمارے سامنے واضح ہو جاتا ہے. کوئی بندہ اگر یہ جاننا چاہے کہ اس کی زندگی ہدایت پر چل رہی ہے یا ہدایت کے راستے سے ہٹ چکی ہے، ہم سیدھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر قائم ہیں یا اس طریقے سے ہٹ چکے اور ڈگمگا چکے ہیں، اس چیز کی جانچ اور پرکھ کے لیے ایک معیار ایک اسٹینڈرڈ، اور وہ یہ کہ ہم یہ دیکھ لیں کہ ہماری زندگیاں، ہمارا سونا جاگنا، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارے روزے نمازیں اور ساری چیزیں، عبادات، معاملات، اخلاق، سب کچھ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے مطابق ہیں تو ہم ہدایت پر ہیں. جس قدر ہم سنتوں سے دور ہیں ہم اتنا ہی ہدایت سے دور ہیں. یہاں تک کہ اگر سنتوں کی چیزیں یا سنت کا معیار اور اس کی جھلکیاں اگر ہماری زندگی میں جتنی کم ہیں ہدایت اتنا کم ہے، اور جتنی زیادہ ہے ہدایت اتنی زیادہ ہے. وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، یہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے. وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اے لوگو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر پیروی کرو گے، اگر اللہ کے نبی کی اتباع کرو گے، اگر اللہ کے نبی کی اطاعت کرو گے، ہدایت تمہیں نصیب ہوگی. گویا ہدایت ایک کنڈیشنل اور ایک مشروط چیز ہے کہ آپ کو اس وقت ہی مل پائے گی اور اسی وقت نصیب ہوگی جب اس دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے سچی محبت، عقیدت اور دل میں جگہ دینا اور عمل میں اسے اتار لینے کا جذبہ پیدا ہو جائے. ہدایت کا راستہ اللہ رب العالمین کھول دیں گے. لیکن اگر کسی نے ٹھان لیا کہ اس کی اپنی منمانی، اس کا اپنا خیال، اس کا اپنا عقیدہ اور اپنی اس کی سوچ، وہ اس سے ہٹنے والا نہیں ہے، حدیث ہے ٹھیک ہے، سنت ہے ٹھیک ہے، ہمارا ایمان ہے، لیکن ہمارا اپنا طریقہ، ہماری اپنی سوچ، ہماری اپنی فکر، اگر کسی کے مزاج میں یہ باتیں آئیں، اگر کسی کی سوچ میں یہ بات آئی تو ہدایت کے دروازے اس کے لیے بند ہو جائیں گے اور اس کا ذمہ دار وہ خود ہوگا کہ اپنے لیے ہدایت کے دروازے کو وہ خود بند کر لینا چاہتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی سنتوں کی پیروی یہ سراسر ہدایت کا ذریعہ اور سرچشمہ ہے. اللہ ہر ایک کے لیے راستہ کھول دے گا اگر کسی کے دل میں رسول کی سنتوں کو جاننے اور ان کو اپنے دل میں جگہ دینے کا جذبہ پیدا ہو جائے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جن کی سوچ اس طریقے سے ہے، وہ کہتے بھی ہیں کہ ہمیں جو چیزیں اچھی لگتی ہیں ہم اسے لے لیتے ہیں اور جو چیزیں ہمیں اچھی نہیں لگتی ہیں ہم انہیں چھوڑ دیتے ہیں. یہ اچھی لگنا اور اچھی نہ لگنا یہ جج کرنے کے لیے آپ کو اتھارٹی اور اختیار کس نے دیا ہے؟ آپ کو یہ اختیار کس نے دیا ہے کہ آپ خود یہ فیصلہ کریں کہ جو آپ کو اچھی لگیں. گویا اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سنتیں، جو احادیث، جو مسائل اور جو احکام آپ کو بتائے جاتے ہیں، ان سے جو بتا رہا ہے، جو کتابوں میں ہے، جو احادیث میں ہے، جو ذخیرے اور دلائل کے طور پر موجود ہیں، آپ کی پہنچ، آپ کا علم اس سے کہیں زیادہ آگے ہے، تبھی تو آپ فیصلہ کرنے چلے ہیں کہ کیا حق ہے اور کیا باطل۔ رسول کی احادیث میں آپ کچھ آپ کو اچھی لگتی ہے اور کچھ اچھی نہیں لگتی ہے، سنتوں کے ذخیرے میں سے کچھ آپ کو پسند آتا ہے اور کچھ پسند نہیں آتا ہے۔ اللہ کی پناہ، یہ سوچ، یہ عقیدہ اور یہ فکر ہمارے لیے تباہ کن، ہلاکت خیز اور گمراہی کے راستے کو کھول دینے والا ہے۔ قرآن کریم کی آیت، ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا اولئك هم الكافرون حقا واعتدنا للكافرين عذابا مهينا۔ اللہ کہتے ہیں کہ یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور اللہ اور رسول کے درمیان تفریق کرتے ہیں۔ ہمارا ایمان اللہ پر ہے، لیکن رسول کو یا رسول کی سنتوں کو یا رسول کی احادیث کو ہم ویسا نہیں سمجھتے ہیں، یا اس پر ایمان اتنے درجے کا ہم نہیں رکھنا چاہتے ہیں کہ جس طرح ہمارا ایمان اللہ پر ہے۔ تو گویا انہوں نے ایمان کے معاملے میں، ایمان باللہ اور ایمان بالرسالہ کے سلسلے میں انہوں نے تفریق کر دی ہے۔ اللہ کی طرف ان کا میلان اور جھکاؤ ان کی زبان کی حد تک وہ کہہ رہے ہیں، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر ایمان کے معاملے میں وہ کمزوری دکھا رہے ہیں، تو ایمان باللہ بھی ان کا کمزور ہے۔ انہوں نے فرق کرنے کی کوشش کی ہے ایمان کے معاملے میں اللہ اور اس کے رسول کے درمیان۔ اللہ کہتے ہیں کہ کچھ ایسے ہیں یہ لوگ، یہ کہتے ہیں کہ نؤمن ببعض ونکفر ببعض، ہم بعض کو لے لیں گے، بعض کو چھوڑ دیں گے۔ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، اللہ کہتے ہیں کہ ان دونوں، اللہ اور اس کے رسول کے بیچ میں ایک تیسری یا ایک دوسری راہ نکالنا چاہتے ہیں۔ یہ اللہ اور اس کے رسول کی راہ ایک ہے، اس ان دونوں کے درمیان تفریق کر کے اور الگ کر کے، دونوں کو الگ الگ راہیں بتا کر کے اس کے بیچ میں ایک دوسری راہ نکالنا چاہتے ہیں۔ اللہ نے ایسی سوچ رکھنے والوں کے لیے بڑا شدید، بہت شدید بات کہی اور بڑا سخت کلمہ استعمال کیا۔ اللہ نے فرمایا اولئک هم الكافرون حقا، پکے کافر یہی ہے۔ واعتدنا للكافرین عذابا مہینا، اور ایسے کافروں کے لیے ہم نے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اصل میں یہ آیت یہود کے بارے میں نازل ہوئی ہے، لیکن اگر کوئی اپنا عقیدہ یہود کے عقیدے کی طرح بنا لے، اگر کوئی اپنی مینٹلٹی یا سوچ یہود کے سوچ کی طرح یا ان کی سوچ پر اتار لے، تو پھر انجام جو ان کے لیے ہے وہ انجام ہمارے لیے بھی ہو جائے گا۔ ایک مومن کے بارے میں اللہ کہتے ہیں کہ لیکن جو ایمان لاتے ہیں اللہ اور اس کے رسول پر، وہ کبھی تفریق نہیں کرتے اللہ اور اس کے رسول کے بیچ، وہ کبھی فرق نہیں کرتے۔ ان کے سامنے بات کہی جائے، اللہ نے بات کہی ہے منظور، رسول نے بات کہی ہے سر تسلیم خم ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے درمیان فرق نہیں، اللہ کی کہی ہوئی بات کو آپ لے لیں اور رسول کی کہی ہوئی بات کو آپ کمتر سمجھیں۔ یہ بات ایمان کے سخت خلاف اور کفر کے درجے میں ہے، تو اس سلسلے میں بہت زیادہ سترک اور الرٹ رہنے کی ضرورت ہے۔ ایمان باللہ اور ایمان بالرسالہ، یہ آپ سمجھ لیں قرآن کریم کا جو درجہ ہے حلال اور حرام ہونے میں، قرآن کریم کا جو اسٹیٹس، مقام اور مرتبہ ہے حلال اور حرام ہونے میں، واللہ وہی درجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا بھی حلال اور حرام ہونے میں۔ وہ بات کہ جو اللہ اپنے کلام میں حلال کہہ دیں، اور وہ بات کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی احادیث میں حلال کہہ دیں، دونوں ایک درجے میں، دونوں ایک لیول میں ہے۔ جو بات اللہ اپنے قرآن میں حرام کہہ دیں، ایک دوسری چیز ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں اسے حرام کہا ہے، دونوں ایک درجے میں ہے۔ اس معاملے میں اگر کسی نے فرق کرنے کی کوشش کی اللہ پر ایمان اور رسول پر ایمان کے معاملے میں، وہ سیدھا کفر کے دروازے کو اپنے لئے کھول دے گا۔ تو ایمان یا صراط مستقیم یا توحید، یہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو ہمارے لیے اپنے اندر چور دروازہ کھولنے کے لئے کوئی راستہ فراہم کرے، ممکن نہیں ہے۔ اگر کسی نے کوشش کی تو سیدھا کفر کا دروازہ کھل جائے گا، دوسری کوئی بات نہ ہوگی۔ ہم یہ بھی سمجھ لیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور آپ کے مقام کو ہی بیان کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا۔ اے رسول آپ کے رب کی قسم، اے رسول آپ کے رب کی قسم، کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن کامل نہ ہو سکے گا یا ایمان کے درجے پر فائز نہ ہو سکے گا کہ جب تک آپ کے فیصلے کو وہ تسلیم نہ کر لیں، آپ ان کے جھگڑوں کے درمیان جو فیصلہ کر دیں، ان کے اختلافات کے درمیان آپ جو فیصلہ کر دیں، جب تک لوگ آپ کے فیصلے کو کھلے دل سے حرج مما قضیت ویسلموا تسلیما، کوئی حرج نہ جانے اور کھلے دل سے جب تک آپ کے فیصلے کو کوئی قبول نہ کر لے، اللہ گواہی دیتے ہیں سورہ نساء کی اس آیت میں کہ رسول آپ کے فیصلے کو تسلیم کیے بغیر، آپ کے فیصلے کو تسلیم کیے بغیر کسی کو ایمان میں ہے یہ نہیں کہا جائے گا، اور آپ کے رب کی قسم وہ ایمان میں نہیں ہے۔ یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایمان بالرسالہ، احادیث رسول، سنت، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ اس کی تشریح میں عروہ بن زبیر کی ایک حدیث کہتے ہیں کہ میرے والد زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ حواریِ رسول کہتے ہیں کہ ایک انصاری صحابی سے ایک حرہ کے مقام پر ایک نالی سے پانی لانے لے جانے اور سینچائی کے معاملے میں کچھ اختلاف ہو گیا، زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کا ایک انصاری کے ساتھ معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پہنچ گیا۔ اللہ کے نبی نے فیصلہ کر دیا اسقِ یا زبیر ثم ارسل الماء الی جارک، زبیر ان کی کھیتی اور ان کی زمین جو اونچائی پر تھی، اللہ کے نبی نے فرمایا زبیر آپ پانی چونکہ پہلے آپ ہی کی اس میں آئے گا، آپ اسے سیراب کر لیں، اس کے بعد اپنے ساتھی انصاری بھائی کے لئے، اپنے پڑوسی کے لئے آپ پانی چھوڑ دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھا اور آسان سا فیصلہ کیا، لیکن شیطان تو سب کے ساتھ رہتا ہے، شیطان نے ورغلا دیا انصاری کو، انہوں نے کہہ دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کان ابن عمتک، زبیر آپ کے پھوپھی زاد ہیں، شاید اس لیے آپ نے ان کے حق میں فیصلہ کر دیا کہ پہلے وہ اپنے کھیتی کو سینچ لیں اور سیراب کر لیں۔ یہ سننا تھا کہ فتلون وجہہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے غضب اور غصے کے سرخ ہو گیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو پہلے میں نے مصالحت کرائی تھی، بہت اچھی طرح مصالحت کرائی تھی کہ دونوں کا کام بن جائے، اب آپ نے یہ بات کہہ دی، اب میں ججمنٹ کرتا ہوں، اب میں یہ فیصلے کی بات سناتا ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا اے زبیر آپ اپنی کھیتی کو سیراب کر لیں، پھر آپ پانی کو روکے رہیں نہ جانے دیں، یہاں تک کہ جب اس کی مڈیر کو پہنچ جائے، یعنی اس کی دیواروں تک پہنچ جائے، اس کے بعد پانی چھوڑ دیں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہرحال کسی نے بھی کسی بھی معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹنے کی کوشش کی، یہ اللہ کے نبی کے فیصلے کو کمتر جاننے کی کوشش کی، ایچ پیچ اس میں کرنے کی کوشش کی، اس کے لیے تکلیفوں کے دروازے کھول دیے جائیں گے۔ آج بھی ہے بہت سارے مسائل، ہمارے یہاں بہت سارے مسائل کہتے ہیں کہ بڑا پیچیدہ ہو گیا ہے، شریعت میں کوئی مسئلہ واللہ پیچیدہ نہیں ہے، شریعت بہت سہل ہے، دین بہت سہل ہے۔ ان الدین یسر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، کسی بھی معاملے میں کوئی سختی نہیں۔ طلاق کے ایک معاملے کو بطور مثال یا اگزامپل میں کہہ دوں، سمپل اور بالکل سادھارن سا آسان سا مسئلہ طلاق کا تھا، اس کو ہم نے زبردستی اینچ پینچ کرنے کی کوشش کی، زبردستی ہم نے اینچ پینچ کرنے کی کوشش کی، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو کھلے دل سے، شرح صدر سے، کہ ہماری سوچ ایک طرف، ہزار اور برسوں اور سالوں سے جو خیالات چلے آ رہے تھے ایک طرف، یہ ثابت ہو گیا کہ رسول کا یہ کہنا ہے، ہمارے دل میں اس کے لئے جگہ ہے۔ اگر ہم یہ مان لیتے مسائل طلاق کے معاملے میں اتنے سنگین نہ ہوتے، آج ہمارے ہاتھ سے مسئلہ نکل چکا ہے، حقیقت کہنے میں ہمیں جھجکنا نہیں چاہیے اور اس کو تسلیم کرنے میں بھی کبھی عار نہیں محسوس کرنا چاہیے، اگر تسلیم نہ کریں تو اس سے حقیقت بدلے گی نہیں، کوئی اگر نہ مانے، ہم نہ مانے تو اس سے حقیقت بدلے گی نہیں۔ یہ پریشانیاں ایک طلاق کے مسئلے کو بطور مثال میں کہتا ہوں، ہم نے سنت کے طریقے کو اپنانے سے گریز کیا، ہم نے اس میں پیچ در پیچ راہیں نکالنے کی کوشش کی، دائیں بھائیں بھاگنے کی ہم نے کوشش کی، نتیجہ یہ نکلا کہ پوری مسلم پرسن اللہ داؤ پر لگ گئی ایک مسئلے کی وجہ سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آپ کی سنتیں، آپ کی احادیث، جس کسی زمانے میں بھی، جس کسی شخص نے، جس کسی جماعت نے، جس کسی قوم نے اس میں ہیرا پھیری کرنے کی کوشش کی ہے، مصیبتوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے، دوسرا کوئی معاملہ اس کے ساتھ نہیں۔ اور یہی ایمان بالرسالہ ہی ہے کہ جس کے متعلق قبر میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کی شخصیت اور آپ کے ذات گرامی اور آپ پر ایمان کے ہی حوالے سے قبر میں بھی سوال ہونے والا ہے۔ ہم کون سے مولوی کے پیچھے چلتے تھے، ہم کون سے امام کے فالوور تھے، ہم کون سی جماعت کے ماننے والے تھے، ہم کون سے خاندان اور کنبے قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، یہ ساری چیزیں آپ بھول جائیں۔ آپ سے قبر میں صحیح بخاری کی حدیث، وہ دونوں منکر نکیر آ کر کے جب اٹھا کر بیٹھا دیں گے، وہ جو سوالات کریں گے ان میں ایک سوال کہیں گے کہ مَا كُنْتَ تَقُولُ فِي هَذَا الرَّجُلِ لِمُحَمَّدِ صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنا ہے، تم کیا کہتے ہو ان کے بارے میں، تمہارا کیا عقیدہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، تم نے دنیا میں ان کے بارے میں کیا سمجھ کر زندگی کی ہے، تم نے اپنی زندگی میں ان کی شخصیت کو کیا سمجھا ہے، ان کے بارے میں کس طرح کا عقیدہ رکھ کر، کس طرح کی ان کی سنتوں کو اپنا کر یا ترک کر کے یا ٹھکرا کر کے تم یہاں آئے ہو، تمہاری کیا رائے ہے، تمہارا کیا عقیدہ اور ایمان ہے ان کے بارے میں۔ اور قیامت میں بھی یہی بات ہوگی۔ تو گویا دنیا بھی، برزخ کی زندگی بھی اور قیامت کی زندگی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے مضبوطی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، مضبوطی کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اور یہ بات یاد رہے کہ ہماری زندگی کا کوئی ایک پل بھی، ہماری زندگی کا کوئی ایک لمحہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے ادھر ادھر ہوا تو پھر ہمارے لیے خطرے کی گھنٹی بجے گی۔ اور یہ بات واضح رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اللہ رب العالمین نے جو باتیں آپ کے دل میں اتاری ہیں، دو طرح کی باتیں ہیں۔ ایک تو الفاظ اور کلمات بھی اللہ کے ہیں اور باتیں بھی اللہ کی ہیں، جبریل امین نے آپ کے دل اور آپ کے سینے پر اسے اتارا ہے، ہم اسے قرآن کریم کہتے ہیں، ہم اسے قرآن کریم کہتے ہیں۔ لَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعْجَلَ بِهِ ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرآناہ فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ۔ پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اللہ رب العالمین ایک اور چیز کی وحی کیا کرتے تھے قرآن کریم کے علاوہ۔ سنت رسول کیا ہے؟ سنت رسول کو ہم یہ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں، اس سے زیادہ ہم نہیں آگے بڑھ پاتے ہیں، اس سے آگے ہماری سوچ نہیں پہنچ پاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، آپ کی زبان رسالت سے نکلی ہوئی باتیں، آپ کے ہونٹ سے نکلے ہوئے کلمات، آپ کے وہ الفاظ ہیں، آپ کے وہ الفاظ ہیں، باتیں پوری اللہ کی ہیں۔ جس طرح قرآن کو اللہ نے آپ کے دل پہ اتارا ہے، اللہ کے نبی کی زبان سے نکلی ہوئی احادیث کی یہ باتیں اور احادیث کے کلمات، سنت کے الفاظ اور کلمات، یہ بھی پورے کے پورے اللہ کی طرف سے ہی آپ کے دل میں اتارے گئے۔ اس کے لیے قرآن کریم کی آیت وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، کہ اے رسول ہم نے آپ کے اوپر قرآن بھی اتارا ہے، کتاب بھی اتاری ہے ہم نے، اور حکمت بھی اتاری ہے ہم نے۔ ساری امت اس بات پر متفق ہے کہ کتاب سے مراد قرآن کریم، حکمت سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث۔ خود اللہ کے نبی بھی کہتے ہیں أَلَا إِنِّي أُوتِيتُ الْكِتَابَ وَمِثْلَهُ مَعَهُ، خبردار مجھے کتاب دیا گیا ہے، یعنی قرآن کریم مجھے عطا کیا گیا ہے، اور قرآن کریم جیسی ایک اور چیز بھی دی گئی ہے، قرآن کریم جیسی ایک اور چیز بھی دی گئی ہے، وہ احادیث۔ احادیث، یہی رسول کی سنتیں، یہی رسول کی باتیں، یہی آپ کی تقریریں، یہی آپ کے واعظ و نصیحت، یہی آپ کا چلنا پھرنا، یہی آپ کا ہنسنا بولنا، یہی آپ کی واعظ و نصیحت، یہی ساری چیزیں یہ بھی اللہ کی طرف سے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی۔ ایک حدیث، ایک صحابی نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی اگر میں شہید کر دیا جاؤں، اگر میں شہید کر دیا جاؤں تو میرے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ نعم، ہاں تمہارے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ پھر آپ فرماتے الا الدین، ہاں دیکھو قرض معاف نہیں ہوگا، آپ کہتے ہیں ہاں دیکھو قرض معاف نہیں ہوگا۔ اتنا کہنے کے بعد اللہ کے نبی کہتے ہیں فإن جبریل قال لی ذلک، یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قرض معاف نہیں ہوگا کہ ابھی ابھی جبریل اترے ہیں میرے پاس اور انہوں نے اتر کر مجھ سے کہا ہے کہ رسول آپ کہہ دیجئے کہ قرض نہیں معاف ہوگا، باقی چیزیں معاف ہو جائیں گی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی اللہ کی طرف سے اتاری جاتی تھی وقتاً فوقتاً. بس الفاظ آپ کے تھے، ہونٹ آپ کے تھے، زبان آپ کے ہیں، کلمات آپ کے ہیں. اور حدیث جبریل، مشہور حدیث، جبریل امین علیہ السلام جب آئے، مشہور حدیث، لمبی حدیث، ہم سن چکے ہوں گے پوری حدیث. حدیث جبریل، پورا جبریل امین علیہ السلام انسانی شکل میں آ کر اللہ کے نبی سے سوال کرتے جا رہے ہیں، اخبرنی عن الایمان، اخبرنی عن الاسلام، اخبرنی عن الایمان. پوری ایک ایک کر کے اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے، یہ سب کچھ سارے سوال و جواب ہو جانے کے بعد جب جبریل امین رخصت ہو گئے تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ھذا جبریل، اور ایک روایت میں کہ ہوا جبریل اتانی یعلمکم دینکم، یہ جبریل تھے جو آئے تھے تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. یہ باتیں جو یہاں پوچھی گئیں اور یہ جو باتیں کہی گئیں، کیا یہ قرآن کی باتیں ہیں؟ قرآن کریم کی آیاتیں نہیں، یہ سب کی سب احادیث ہیں، یہ سب کی سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں. لیکن ان کو لے کر اور ان کو سکھانے کے لیے اور ان کو بتانے کے لیے کون آیا؟ جبریل امین آئے جو قرآن کریم لے کر آیا کرتے تھے رسول کے دل پر. یہی شریعت کی باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو بھی سکھلانے کے لیے وہ آیا کرتے تھے. تو یہ بات ہم سمجھ لیں کہ قرآن کریم کو جس طرح ہم منزل من اللہ جانتے ہیں، احادیث بھی منزل من اللہ ہے. قرآن کریم اللہ کی طرف سے اتارا ہوا ہے، احادیث بھی پوری کی پوری اللہ کی طرف سے ہے، احادیث بھی پوری کی پوری اللہ کی طرف سے ہے. قرآن کریم کی تلاوت پر اللہ ثواب دیتے ہیں اور اس کو وحی متلو کہا جاتا ہے کہ جس کی تلاوت کی جاتی ہے. احادیث کی تلاوت قرآن کریم کی طرح نہیں کی جاتی ہے، اسے وحی غیر متلو کہتے ہیں. اتنا فرق ہے. لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے نام پر شیطان ہمیں دھوکہ نہ دے کہ سنت کوئی معمولی درجے کی چیز ہے، ہم اس کو لیں یا چھوڑ دیں، اس کو کریں یا نہ کریں، اس میں ہمیں آپشن ہے یا اختیار ہے یا وہ ہلکے درجے کی چیز ہے. خبردار، یہ بات ہمارے دل میں نہ آنے پائے، یہ عقیدہ اور یہ غلط فکر اور یہ غلط سوچ ہمارے ذہنوں کے اندر نہ پیدا ہونے پائے. ہم یہ جان لیں کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے جبریل امین کے ذریعے بہت ساری چیزیں، نہیں تو ڈائریکٹلی اللہ رب العالمین نے آپ کے دل میں وحی کے ذریعے، الہام کے ذریعے کر دیا ہے. تو یہ بھی اللہ کی طرف سے اتاری ہوئی چیز ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، ان کا ایک درجہ ہے، ان کا ایک مقام ہے. بہت ساری چیزیں کہ جنہیں قرآن کریم نے حرام نہیں کہا، احادیث میں اللہ کے نبی نے حرام کہا ہے. بہت ساری چیزیں کہ جنہیں قرآن کریم نے حلال نہیں کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حلال کہا ہے. تو یہ بالکل یہ دونوں مل کر ہمارے لئے شریعت بنتی ہے، یہ دونوں مل کر ہمارے لئے شریعت بنتی ہے. جن لوگوں نے اس معاملے میں تفریق کرنے کی کوشش کی ہے، خبردار، یا تو وہ اہل قرآن کے لقب سے ملقب ہو کر گمراہی کے دلدل میں جا کر پھنسے اور گرے، یا پھر ان کے لیے طرح طرح کی گمراہیوں کے دروازے کھولے گئے اور شیطان نے ان کو کھولا. لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے نام پر آتھینٹک اور مستند طریقے سے، سنت کے نام پر، حدیث کے نام پر چاہے جو بکواس نہیں کی جائے گی، چاہے جو واقعہ نہیں بتایا جائے گا، چاہے جو اسٹوری نہیں سنائی جائے گی، زندوں اور مردوں کے نہیں، مستند طریقے سے اگر ہم تک یہ بات پہنچ جائے کہ یہ حدیث رسول ہے، یہ سنت رسول ہے، ہم میں سے ہر مرد کی یہ ذمہ داری ہے، ہم میں سے اور اس کے بعد اس سماج اور اس امت کی ہر خاتون کی یہ ذمہ داری ہے کہ اسے اپنے دل سے اور اپنے سینے سے لگا لے، اسے اپنے گلے لگا لے، اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو، اس پر آسانی کے لیے اور عمل کی آسانی کے لیے اللہ سے دعائیں کرے، اس پر ایمان لائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو معمولی اور کمتر نہ جانے اور نہ سمجھیں کہ زندگی میں ہمارے لیے اللہ کے رسول سے زیادہ عمدہ، بہتر شخصیت کوئی نہیں، نمونے کے لئے آپ کی باتوں اور آپ کے افعال سے زیادہ بہتر کوئی اور چیز نہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی عظمت اور اس کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے دلوں کو محبت رسول اور سنت رسول کے لئے کھول دے. اللہ رب العالمین ہمیں کھلے دل سے، شرح صدر کے ساتھ، وسیع خیالات کے ساتھ، اپنے رسول کی سنتوں سے، اپنے رسول کی باتوں سے، اپنے رسول کے افعال سے اور ان کی صفات سے سچی محبت اور عقیدت رکھتے ہوئے ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی و لکم ولسائر المسلمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.